बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। अमेरिका के खात्मे इसके दूसरे एंड पे पड़ा है। टू द पॉइंट नोट करते जाएं बस। सब ज्यादा वो लोग कहते हैं जी प्रेडिक्शन तो मैं वो जो है ना स्नैपशॉट और फौरन की, इसका एंड अमेरिका का खात्मा है जी। हैंड बुक निकालनी है, इसके ऊपर लिखनी है। लिखे वैसे भी आपके थंबनेल भी वो जैसे कहते हैं कि प्रेडिक्शन से कम होते हैं। पुराने लोग वैसे ही सिर्फ थंबनेल ही जाके देखें तो उनमें सारी कहानियां पहली हुई हैं। अमेरिका के खात्मा, उसकी रियासतों का टूटना, उसका ब्रेकअप, पहली इसका एंड। इसके दूसरे सिरे पे क्या पड़ा है मैं वो बता रहा हूँ। इस सिरे पे क्या है वो आप लोग देख रहे हैं, दूसरे सिरे पे क्या है वो मैं बता रहा हूँ। ट्रंप का जलीलो ख्वार होके उतरना, और उतरने से पहले जो है किसी और जरिए से उतरना, इसके एक्सपेक्टेशन फुल हाई है। बदले का मतलब जो कहा जा रहा है उसको सीधा सीधा ले रहे हैं कि भाई आपने हमारा अब्बा मारा है, हमने आपका अब्बा ही मारना है। तो इसका मतलब है कि दो शख्स जब तक नहीं जाएंगे बदला पूरा नहीं होगा, जंग जारी रहेगी। एक याहू और एक ये खुद। ये सारे के सारे हेड्स आपके इस वक्त, अच्छा ये तो हो गए जो एग्जैक्ट बदला है, इनका बदला है। एक बदला कुदरत का बदला है, एक चाल है जो कुदरत की चाल है। कुदरत की चाल सारे दुनिया के इस वक्त के हेड्स को रिप्लेस करने जा रही है इन शॉर्ट। अब उसमें आपको ये समझना है कि कौन किस करवट गिरा। हक की करवट लेते हुए कौन गिरा और बातिल की करवट लेते हुए कौन गिरा। बस कौन गिरा या कटा, हक की साइड पे या बातिल की साइड पे, दैट्स इट। बस इसके अलावा और कोई बात नहीं है। मतलब आपने इस चक्कर में नहीं पड़ना कि ये रह जाएगा या वो रह जाएगा। रहना किसी ने नहीं है आप, लेकिन सिर्फ अपना लास्ट फाइनल शो स्टॉपर जैसे मूवमेंट होते हैं ना वो उनके, बस इनके शो स्टॉपर मूवमेंट्स हैं कि भाई आगे दिखाओ अपना आखिरी कौन सा मतलब। तो जो लानते लेते रहे, जिन्होंने लानते कमाई सारी जिंदगी, उनका आखिर भी लानतों से भरपूर होगा। और जिन्होंने सारी जिंदगी मार्फत इलाही को हासिल करने की कोशिश की, वो बड़ी बाइज्जत, बड़ी दुआओं के साए में, बड़ी आंसुओं की बारिश में, बड़े दिलगीर अंदाज से इस दुनिया को बाय बाय करेंगे। और इसमें इतनी ज्यादा सेंटी होने की जरूरत नहीं है। ये एग्जिट है, उधर एंट्री भी कहीं हो रही है। इंतकाल होता है आपका, मुंतकली है, ट्रांसफॉर्मेशन है। हाउस ऑफ 8th हाउस जो हाउस ऑफ डेथ जिसको कहते हैं, असल में हाउस ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन ही होता है। तो आप ये सोचा करें कि इस पे क्या वो करना जिनकी एंट्री इतनी अच्छी हो रही है, समझ रहे हैं। और जिस तरीके से है कि मौला अली रिसीव करेंगे उन हस्तियों को जो अल्लाह की राह में इस तरीके से बहादुरी और शुजात के नक्शे कदम पे अपनी जान देंगे, और इससे बड़ा रिकॉर्ड ही कोई नहीं है। तो आप लोग, हम लोग सारी जिंदगी 60 साल की प्लानिंग करते हैं, 65 की करते हैं, 65वें साल की नहीं करते कि आप सारी जिंदगी में घर हो तो यूं हो, बेगम तो यूं हो, बच्चे हो तो यूं हो, गाड़ी हो तो यूं हो, फलाना कुर्बानी हो तो यूं हो। सारे आपने ख्याली पुलाव हर इवेंट की जिंदगी के बनाया, मौत का नहीं बनाया हुआ आपने। सॉरी टू से, आप जितने मर्जी साइंसदान है, आपने मरना चूज नहीं किया कि आपने बेड पे मरना है, हॉस्पिटल मरना है। तो जी अल्लाह का काम, अल्लाह का कोई काम नहीं है इस मैटर में। अल्लाह ताला ने तो आपको कुव्वत, अपनी ताकत, उसके मांगने की सलाहियत दे के उतारा है। वरना तो आप लोगों ने शोर डाल देना था कि भाई जन्नत दोज़ख किस लिए। अगर ये सारा कुछ हमारे हाथ पल्ले ही आपने कोई नहीं दिया तो फिर जन्नत दोज़ख किस लिए। ये गिला तो आप लोगों ने तो शोर डाल देना उधर। लेकिन ये बात समझ लीजिए कि आपको हमेशा दो रास्ते होंगे, हमेशा दो रास्तों के इंतखाब की कुव्वत भी होगी, और आप उनमें से एक रास्ते को इंतखाब करेंगे कि आपने हॉस्पिटल के बेड पे जाना है या राह खुदा में सर कटवाना है, असूलों पे कटवाना है या बेगैरती मल के लेनी है, क्या करना है। और ये जो याहू पे इतने सारे परेशान फिर रहे हैं ना, याहू सिर्फ फियरफुल होके, फ्राइटेंड होके, होश जैसे कहते हैं ना, अब दिल पक्का नहीं कर रहा। अब उसको ये भी लगता है कि कहीं से रिकॉर्डेड मैसेज भी गया ना तो कहीं वहां से सिग्नल ही ना पहुंच जाए मेरे। असल चक्कर ये है। और वो चाइना रशिया की इस सारी टेक्नोलॉजियों से डरा कि ये मोबाइल से वीडियो बनी, ये मोबाइल ने वहां जाके अपलोड की, तो इसका आखिरी सिग्नल कहाँ गुम हुआ, तो मेरा एरिया ना निकल आए। ये इस तरह की गेमें चल रही हैं लूसी। तो ये अब हवास बागता है। अब
ٹرمپ کی حالت دیکھیے آپ، وہ کہتا ہے اب آؤ سارے مل کے، پہلے کہتا تھا اسپین کون ہوتا ہے مجھے روکنے والا، فلانا کون ہوتا ہے، اب کہتا ہے آؤ مل کے اسٹیٹ آف ہرمز کھولیں۔ دیکھیں اس سے بڑی کمبختی کیا ہوگی کہ آپ یقین کریں، آپ اپنے بچوں میں رضوان صاحب حلفاً بتائیں کہ بیٹھ کے کتنا جھوٹ بول سکتے ہیں گھر میں، بیٹی آ جائے آپ کو شرمندگی ہو جائے گی، بابا یہ آپ نے کیا کہا، آپ نے تو جھوٹ بول دیا، تو آپ شرمندہ ہو جائیں گے۔ اور اس کی نحوست، اس کی نصیب میں دیکھو کہ جہازوں کی تعدادوں سے لے کے کیسی لانتے لے رہا ہے، مطلب تو اتنی ہائٹ پہ تو جو بھی منہ میں بکے جا رہا ہے، مطلب کوئی پوچھنے والا نہیں ہے تجھے، سینس چیک کرے۔ تو اس سے بڑا مقام عبرت کیا ہوگا؟ اور امریکی جو اپنے آپ کو بڑا بھی دنیا کی بڑی کوئی ہاتھوں خان نیشن سمجھتے تھے، یہ لوسی ان کا پھل ہے جو نکل کے آیا، اس کا فروٹ کریم جو ان کا نمائندہ، اور پاگل سا بے مقبوط الحباس، کوئی بھی اس کو پپٹ بنا کے یوز کر لے واٹس ایور، اور یا وہ ایکٹنگ ہی ایسی کر رہا ہے بہترین، پاگل ہی بنا ہوا۔ تو اس لیے یہ جو اس کا اینڈ ہے، امریکہ کا بریک اپ ہے، اس میں ہاں اب لوگ اس پہ آ جائیں گے فوراً، دماغ ہمارے تو پاکستانیوں کی ویسی تربیت ہوئی نا، فوراً چائنا سپر پاور بننے لگا۔ کوئی چائنا سپر پاور نہیں بنے گا کبھی بھی، یہ اپنے دماغوں کے کھانوں سے نکال دیں اگر کسی پاکستانی کو کسی بھی تجزیہ نگار نے یہ گھونٹ پہ لائے ہوئے ہیں، اس کو چھوڑ دیں، کبھی نہیں بنے گا۔ دوسری بات، اس جنگوں، اس کا جو اختتام ہے، وہ اختتام کیا ہے؟ اس کے اختتام پہ ان جنگوں کے جو دوسرا سرا ہے، اس میں پہلے تو یہ سارا سسٹم طے ہونا ہے، پھر آپ کے سارے اس وقت کے جو حکومتی عہدیدار ہیں وہ ریپلیس ہونے، اس کے اینڈ پہ ایک نئی صبح، رگڑے والی صبح، جو اگلے سال آپ پہاڑوں پہ ہوں گے یا پہاڑ آپ پہ ہوں گے، ابھی وہ پڑی ہے۔ اس کے بعد ایک 2.5 سال آپ کے محنت اور مشقت اور بڑے سمجھداری سے ذمہ دارانہ رویہ اختیار کریں گے آپ لوگ، اس کے بعد آپ لوگ ایک نئے سرے سے ایک رینائنسنس کی طرف جائے گا یہ خطہ، اور وہ ریلائز کرے گا کہ بھائی یہ دنیا ایسے نہیں چل سکتی۔ اسی سرے پہ، اس کے دوسرے سرے پہ اللہ کا نمائندہ کھڑا انتظار میں کہ کب آپ لوگ اس قابل ہو جائیں کہ وہ آپ کو لیڈ کرنے آئے۔ آپ لوگوں میں جس دن وہ اہلیت آ گئی، آپ لوگوں میں جس دن وہ قابلیت آ گئی، اس دن وہ آئے گا، اب اس سے پہلے نہیں آئے گا۔ یہ اللہ کی طرف سے آپ کو فروٹ نہیں آنا، یہ آپ لوگوں کی تیاری سے ہے، جب تیار ہو جائیں گے وہ آ جائے، سمپل، اس میں کوئی اور ابہام نہیں۔ باقی بڑے شگل لگے رہے بھائی، ایک روایت سنا دی 23 رمضان کو، ماہ رمضان کو 23 کی ندا آئے گی، تو روایت سنا کے بھائی انہوں نے تو رسہ ڈالی، آواز نہیں آئی جی، آواز نہیں آئی۔ جس معاشرے میں یہ عالم ہو کہ، حالانکہ یہ صرف مجھے تو سمجھ آ رہی شیطانی چال ہے نا کہ روایت نہ پڑھیں آئندہ، سمجھ رہے ہیں چکر یہ ہے بس، ورنہ ان کی جرت ہے کہ میری پریڈکشن جو پیچھے ماضی میں پرانی کو کی ہو، اس کو آگے اس پہ ٹونٹ کر کے دکھائیں نا، کریں نا، جنوری کی نکال لیں، پچھلے سالوں کی نکال لیں، جو اس وقت کہتے تھے کوئی جنگ نہیں ہے، وہ لائیں نا۔ تو پھر اگر یہ بات ہے تو پھر یہ بھی سن لیں کہ ایسے لوگوں کی چھانٹی ہونے کے لیے اب جو ہے یہ سسٹم اور فلٹر نے ایکٹیو ہونا ہے، جن کو اس بات کی سنس نہیں ہے کہ دیکھو، میں آپ کو کہتا ہوں کہ رضوان صاحب میں نے آپ کو پیغام بھیجا ہے، بس بندے نے آ کے ابھی آپ کو کہا ہے کہ یہ اسامہ صاحب کا پیغام ہے آپ کے لیے، آپ کا کام ہے کہ کان کھڑے کریں اس بات پہ کہ میرا کہا جا رہا ہے پیغام کا، یا آپ کا پیغام آئے کہ جی رضوان صاحب کا پیغام ہے، تو کام کیا بنتا ہے کہ پہلے اس کو ریکارڈ دو کہ ہاں بھائی پیغام کیا، پھر آپ فون اٹھائیں، ویریفائی کریں کہ ویریفائی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ میں کہوں نہیں جی میں تو نہیں بھیجے، پھر آپ اس کو پھاڑیں، جو مرضی کریں واٹس ایور۔ لیکن یہ روش انتہائی میں سمجھتا ہوں کہ غلط ہے کہ آپ شروع میں ایک مائنڈ سیٹ بنا لیں اپنے دین کا اور اس کو ریزسٹ کریں، جبکہ میں آپ کو ایسی، جہاں تک روایتوں کی بات، تو آپ کو کہا کس نے ہے کہ بھئی اتنے سائنسدان بنے کہ روایتیں اٹھائیں؟ روایتوں کا کھیل تو آپ نے کھیلا ہے آزاد ہونے کے لیے، کہ آپ کو جس مرضی روایت دکھا کے کبھی ادھر موڑ دیں کبھی ادھر موڑ دیں۔ یہ تو دارالعمل ہے، عمل کا میدان ہے، اس میں تو جو عملاً آگے جا رہا ہے وہ آپ کی رہنمائی کرنے کے قابل ہے۔ کتابیں کھول کے تو کل کا بچہ اے آئی سے پوچھ لو، اب ساری حدیثیں سنا دے گا، کیا کریں گے؟ تو اس وجہ سے یہ جو، ہاں جی کچھ کہیں، کیا کہنا ہے؟ جی میں اس کو اب لے کے آ رہا ہوں کہ اس کو ذرا ایران میں ابھی جو نئی خبر آ رہی ہے نعرے چاہنے والی، جو ایک صاحب تھے، پریشان نہ ہوا کریں، لوگوں کو پتا ہے کہ بھئی یہاں اگر اوریجنل معلومات چاہیے، اوریجنل سب چاہیے، تو یہاں ایک نیچرل فلو میں بات ہوتی ہے، یہاں کو فیک وہ نہیں ہوتا، تو اس لیے گفتگو ادھر جائے گی یا ادھر جائے گی، ہم کوئی وہ اتنے
گھڑے ہوئے وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ گھڑے ہوئے وہ نہیں ہے ادھر بیٹھ کے بس کنٹینٹ ایک فیک سا تیار کر کے آپ لوگوں کے لیے وہ کریں. اوریجنل گفتگو ہے اس کو محظوظ ہوا کریں. علی رجانی جائے سب جائیں اس پہ ڈاکومنٹ سن لیں. یہ جتنے بھی سپریم وہ جا رہے ہیں آپ لوگ کو پتہ میں نے پہلے کہا کہ یہ سب نے جانا ہے وہ اس پہ ہی کمنٹ تھا کہ یہ جو سب ریپلیس ہوں گے. لیکن جو یہ بڑے جا رہے ہیں امریکہ ایٹم بم کے قریب آ رہا ہے. کیوں ایران قریب آ رہا ہے؟ کیونکہ ابھی ان کا مائنڈ سیٹ ہے کہ یہ بچ گیا اس لیے ابھی نہیں گرے, یہ بچ گیا ابھی نہیں گرے. وہ اپنی پوری کوشش کر کے سب کو مار دیں گے. پھر جب ریزسٹنس ختم نہ ہوئی نا ان کے طوطے تب اڑنے ہیں.